در پیارے نبی کا پیارا گھر آپ کے بکھرے جب جل. اور تھوڑا سا اپنے جیبوں کو بھی جو ہے کھنگاریے گا. ڈاکٹر شمیم رامپوری صاحب کی شخصیت کوئی محتاج تعارف نہیں, معمولی نہیں, ہندوستان نہیں پڑوسی ملکوں میں بھی جو ہے آپ شعر و شاعری سنانے کے لیے تشریف لے گئے, کتابیں لکھی ہیں, اور آپ بتاؤ یہ اشعار لکھنا کوئی معمولی بات نہیں ہے. ماجد دیوبندی نے کہا تھا کہ نعت کہنا کوئی آسان نہیں ہے بھائی, نعت کہنا کوئی آسان نہیں ہے بھائی, یہ کوئی میر کا دیوان نہیں ہے, بڑی ماتھا پرچی کرنی پڑتی ہے. اور اتنے سلیس الفاظ میں ان کے اشعار ہوتے ہیں, جہاں جلسے میں جاؤ تو سب سے پہلے مدرسے کے لڑکے انہی کے نعتوں کو خوب جو ہے پڑھتے رہتے ہیں. بڑا دل خوش ہوتا ہے کہ ہمارے ضلع کا نام اتر پردیش نہیں دوسرے پردیشوں میں بھی الحمدللہ ان کا نام ہے, ان کی شاعری پڑھی جا رہی ہے, اور اللہ نے ان کو عمرے کی دولت سے بھی سرفراز کیا. تو میری تو بس یہی دعا ہے کہ مدینے جاؤں پھر آؤں پھر آؤں پھر جاؤں, ہماری عمر اسی میں تمام ہو جائے. میں گزارش کروں گا جناب ڈاکٹر شمیم رامپوری صاحب کی تشریف لائیں اور اپنے کلام سے ہم سامعین کے دلوں کو محظوظ فرمائیں, اور اگر کچھ گیت اگر دائش کی معتبر شخصیات تشریف فرمائیں. گیت کی فرمائش کی, گیت سے پہلے میں جو اس مدینے میں دیکھ کے آیا ہوں اس کا صرف ایک مطلب ایک شعر پیش کر رہا ہوں, مطلب پیش کروں. پھول بھی مہکتے ہیں, ہری مہکتی ہے, سبحان اللہ, پھول بھی مہکتے ہیں ہر کلی مہکتی ہے, آپ کے مدینے کی ہر کلی مہکتی ہے, آپ کے مدینے ہر کلی مہکتی, ہر کلی مہکتی ہے. بہت شکریہ حضرات, یہ سارے لوگ مل کے ایک مرتبہ بابا جب کہتے ہیں سبحان اللہ, اللہ تعالیٰ جن لوگوں نے سبحان اللہ کہا ہر ایک کو مدینے کا نظارہ کرا دیا. سماعت فرمائے بطور خاص سے قاری صلاح الدین صاحب آپ کے حوالے سے, جزاک اللہ. جب سے لے کے آئی ہے سرور دو عالم کو, جب سے لے کے آئی ہے سرور دو عالم کو, جب سے لے کے آئی ہے سرور دو عالم کو, ہر گھڑی ہر گھڑی حلیمہ کی جھونپڑی مہک, اور یہ بھی ایک شعر ہو سن لیجیے بہت جی اللہ. جاوید صاحب صاحب نے فرمائش کر دی, ایک دو شعر صرف دو شعر سن لیجیے سماج پر ہوتا ہے. گنبد خضرا جو لوگ بھی گئے ہیں وہ جانتے ہیں, عاشقائے رسول کا اتنا مہمہ ہوتا ہے کہ وہاں کے دربان وہاں کی پولیس سیکورٹی بہت تھک جاتی, کہتے کہتے یا کرتی اخرو اخرو ہے ساتھی ہو نکل جاؤ جلدی کرو جلدی کرو, کیونکہ دیوانہ وار مہمہ چلا آ رہا ہے, ہر ایک کو دیدار کرنا ہوتا ہے. لیکن میرا دل چاہتا تھا کاش میں یہیں رہ جاتا, یہاں سے اپنے وطن واپس لے جاتا, لیکن میری تمنا پوری نہیں ہوئی, انشاءاللہ ضرور پوری ہوگی. میں نے ایک دعا مانگی ہے خانہ کعبہ کے اندر اور مسجد نبوی کے اندر کہ جانا ہو آسان نبی کی نگری میں, پہنچا دے رحمان نبی کی نگری میں, کاش تمنا میرے دل کی پوری ہو, نکلے میری جان نبی کی نگری. اور ایک دعا یہ بھی مانگی ہے کہ الہی ہر سال مجھے اپنے پاکیزہ گھر کا اور اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے دست کا دیدار کرا دے,
مجھے لگتا ہے کہ میری دعا قبول ہونے والی ہے. ایک صاحب نے مجھے آفر دے دیا ہے اور میری اہلیہ نے بھی انتظام کیا ہے, کچھ آپ بھیج رہے ہیں وہ سب انہیں کے ڈبے میں جاتا ہے. بہت اچھا, ان شاء اللہ امید ہے کہ ان سال بھی عمرہ کرنے جائیں گے ضرور ان شاء اللہ. شیر سما فرما بتو دے بس. سامنے گنبد خضرا کے کھڑے رہنے دو, سبحان اللہ. جو لوگ پینٹ میں ہاتھ ڈالے وہ ہاتھ نکال کر دے سبحان اللہ. ایک صاحب نے اپیل نکالا, شاید مدینے جانے کا ارادہ نہیں رکھتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو بھی مدینے پہنچا دے. ایک شعر بطور خاص سماعت فرمائے, مولانا اخلاق صاحب جزائے تشریف فرمائے, بڑی کاوشیں بڑی محبتیں ان کی ملتی رہی. سماعت کریں بطور خاص. راہ طیبہ سے اٹھا لایا ہوں چن کر راہ طیبہ نگینے میرے کپڑوں میں چڑھ رہنے دو, نگینے میرے کپڑوں میں چڑھ رہنے دو. بہت اچھا. جناب قاری صلاح الدین صاحب نے میرے بارے میں بہت پتا دیا, میں ایک شعر میں ان کا تعارف کرنا چاہتا ہوں. اگر شعر اچھا لگے تو آپ سب کی دعائیں, لیکن ایک بار بابا دے بلند کر دیا سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ. سماج پڑھنا بطور خاص, ان کا سماج پڑھنا بطور خاص, ان کا رتبہ نہ گھٹاؤ یہ ہے ماتا ہے نبی, شاعر صاحب نے کہا کبھی کبھی غلو ہو جاتا ہے, چلے کہ میں نے ایک نعت پاک لکھی تو ایک مرتبہ آقا نے مدینے بلایا, کہا دوسری مرتبہ لکھی دوسری بار آقا نے مدینے بلایا, کہا تیسری مرتبہ لکھی آقا نے تیسری بار مدینے بلا دیا. قاری صلاح الدین صاحب بیٹھنے کہنے گئے, حضرت کبھی حمد بھی لکھ کے دیکھیے آپ. سوال پر میں بتاؤں خاص, شہر محمد شہر مصطفیٰ شہر مصطفیٰ شہر مصطفیٰ شہر مصطفیٰ جو ایک پار جائیے. بطور خاص آپ کے حوالے جی, فقط ایک بار کیا مڑ مڑ کے سو سو بار دیکھو گے, فقط ایک بار کیا مڑ مڑ کے سو سو بار دیکھو گے, قسم اللہ کی جب روزے سرکار ہو. سماج محمد خاص,
शहरे मुस्तफा जो एक पार जाइए, दिल ये कह रहा है पार बार जाइए। शहरे मुस्तफा, शहरे मुस्तफा, शहरे मुस्तफा, शहरे मुस्तफा। और ये बंद समाज पूर्ण बतौर खास ताली सलाउद्दीन साहब, आप इनाम अपने खास से देते हैं तो बड़ी खुशी होती है। एक मल्ला को मल्ला जी दे रहा है, माशाल्लाह। अल्लाह ताला इनको इनकी मोहब्बत को सलामत रखे, बहुत जल्द मदीने बुलाए। समाज पर बतौर खास शहर नबी में जाने का घर दिल में इरादा किसका कर रहे हो इंतजार जाइए। मुस्तफा में बार बार जाइए, शहर मुस्तफा, शहर मुस्तफा, शहर मुस्तफा, शहर मुस्तफा। एक बोलो समाप्त करवा ले, फिर अपने जीगे लेता हूँ, वक्त बहुत ज्यादा हो गया। जी जी माशाल्लाह इंशाल्लाह। समाज करें बताओ बस माशाल्लाह। शहर नबी में आना जाना इतना अच्छा लगता है, शहर नबी में आना जाना इतना अच्छा लगता है, रहमत की बारिश में नहाना इतना अच्छा लगता है, इतना अच्छा लगता है। रहमत रहमत वहाँ है बेशुमार।